स्वेलिंग और जो कंडीशन है पाँवों पर भी इनके स्वेलिंग है, इनके पैरों पर आप देख सकते हैं। और तो अगर आपको हम सिलाई मशीन दे भी देते हैं तो क्या करोगी, इससे किस तरह कमाओगी? उसका अजर देगा। अपने यतीम बच्चों और बेवा का ख्याल करा, अल्लाह आपको बहुत नवाजेगा। यहाँ भी राफ़त में बहुत बहुत शुक्रिया। आमीन सुम्मा आमीन। अब हम इनका गिफ्ट खोल के इनको दिखाते हैं। अच्छा, यहाँ देख सकते हैं इस वक्त सिलाई मशीन मौजूद है यहाँ पर। और मैं आपको बताती चलूँ कि सर अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूँ आयशा, आप देख रहे हैं जमशेद आसमी इन्फॉर्मेटिव चैनल। व्यूअर्स, इस वक्त हम मौजूद हैं सिलाई मशीन का, आज हमारा प्रोग्राम है और आप देख सकते हैं इस वक्त सिलाई मशीन मौजूद है यहाँ पर। और मैं आपको बताती चलूँ कि सर जमशेद के घर वकार मुस्तफ़ा और तारिक मुस्तफ़ा तशरीफ़ लाए और उन्होंने एज अ गिफ्ट अपनी बहनों के लिए और ऐसे मुस्तहिकीन लोगों के लिए कुछ अमाउंट दिया, जिसमें से वकार मुस्तफ़ा ने हमें अमाउंट दिया था राशन के लिए, जो कि हमने लास्ट वीक अपना राशन का प्रोग्राम किया था। और मैंने अपनी लास्ट वीडियो में भी आपसे जिक्र किया था कि हम नेक्स्ट वीक अपनी सिलाई मशीन का प्रोग्राम करेंगे, जिसका अमाउंट हमें दिया था तारिक मुस्तफ़ा ने। सबसे पहले तो मैं थैंक्स करूँगी वकार मुस्तफ़ा और तारिक मुस्तफ़ा का, जिन्होंने हमारे साथ इतना कोऑपरेट किया। व्यूअर्स, हम जिस वक्त इन लोगों की इन्वेस्टिगेट कर रहे होते हैं, इंक्वायरी कर रहे होते हैं, तो हमें बहुत सारे ऐसे घर दिखते हैं, बहुत सारे ऐसे मुस्तहिकीन दिखते हैं जिनमें मरीज़ भी होते हैं, जिनमें मुस्तहिकीन ऐसे होते हैं जिनकी कफ़ालत करने वाला कोई नहीं होता। तो हमें जिस वक्त हम विज़िट कर रहे थे उस वक्त एक ऐसे पेशेंट से हमारी मुलाकात हुई जिसके हाथ पैर बहुत ज़्यादा ख़राब थे, गल चुके थे और उसमें बाकायदा कीड़े चल रहे थे। हमने अपने सर को इन्फॉर्म किया कि एक ऐसा पेशेंट भी है इधर और उसके पास इतने भी पैसे नहीं है कि वो मेडिसिन के लिए जा सके डॉक्टर के ना। तो उसी वक्त हमारे सर का हम स्पेशली थैंक्स करेंगे सर हाशमी का, कि वो आए और आकर उन्होंने उसी वक्त उसकी वीडियो बनाई। और स्पेशली थैंक्स करेंगे हम वकार मुस्तफ़ा के भाई तारिक मुस्तफ़ा का, जिन्होंने अमाउंट की मद में उनकी हेल्प की। और हम आइए आपको उनके घर की तरफ ले चलते हैं जहाँ वो मरीज़ हैं इस वक्त। तो व्यूअर्स, इस वक्त हम मौजूद हैं नसीबा बीबी के घर में, जिनका मैंने वीडियो में जिक्र किया था कि एक ऐसे पेशेंट जिनके हाथ पे इस वक्त आप देख सकते हैं कंडीशन बहुत गले में है। ये शुगर की वजह से इनके हाथ पे शायद इस वजह इतनी ज़्यादा कंडीशन इनकी ख़राब है। इनके ज़ख्म आप देख सकते हैं। असल में इनके पास अमाउंट का इशू है क्योंकि खुद दिहाड़ीदार तबका है और इनके वालिद साहब कोई ठेला लगाते हैं और ये एक अकेले कमाने वाले थे। तो आप इस वक्त देख सकते हैं इनके हाथ की जो कंडीशन है। यहाँ के डॉक्टर्स ने इन्हें बड़े हॉस्पिटल में रेफ़र किया, लेकिन इनके पास जाने का किराया तक नहीं है। और अगर वहाँ चले भी जाते हैं, अगर हम गवर्नमेंट हॉस्पिटल का कहते हैं सिविल या जिना का, तो वहाँ डॉक्टर तो काबिल हैं, लेकिन वो मेडिसिन बाहर की देंगे, ये मेडिसिन भी अफोर्ड नहीं कर सकते। लेकिन स्पेशल हम थैंक्स करेंगे तारिक मुस्तफ़ा का, जिन्होंने हमारे साथ कोऑपरेट किया और इन भाई का एहसास करते हुए इन्हें कुछ कैश अमाउंट भिजवाया ताकि ये अपना इलाज कर सकें। तो इस वक्त मैं इन भाई साहब से पूछती हूँ कि यहाँ जो डॉक्टरों के पास गए थे तो क्या जवाब दिया डॉक्टर ने, देखा है आपको? मैडम अभी थोड़ी देर पहले गया, भीख मांग के ला के नाम पे 200 रुपये डॉक्टर के पास गया, बोला कम से कम ये 70-80 हज़ार रुपये का पटी खर्चा है। फिर बोला जाओ सेवल से वापस कर दिया। अभी थक के मेरा की पड़ गया घर में। आए तो तुम अल्लाह के बंदे आके मेरा हेल्प कर रहे हो अभी। तो अब डॉक्टर्स ने ये कहा है कि आप सिविल जाओ, वहाँ से करवाओ इसका इलाज। जी मैडम, सेवल वाले ने जवाब दे दिया मेरे को, फाइल भी तो रखी है सेवल की, बोला नहीं कर सकते। एक गोली तक नहीं दी मेरे को कैप्सूल तक। सिविल वालों ने भी जवाब दे दिया। अब आप सुन रहे हैं कि इन्हें जवाब तो डॉक्टर्स ने दिया हुआ है। अगर ये जिना में चले जाते हैं वहाँ भी डॉक्टर काबिल है, लेकिन इनके पास सबसे ज़्यादा इशू अमाउंट का था, चाहे वो मेडिसिन के लिए हो या किराए के लिए। लाजमी इनके पास कैश अमाउंट नहीं था, लेकिन इनके साथ अगर कोऑपरेट किया है तो सबसे पहले मैं थैंक्स करूँगी सर जमशेद का, जो इन इलाकों में आते हैं, हमारे साथ विज़िट करते हैं, इन लोगों के लिए दिनों रात एक करते हैं। उसके बाद उन लोगों का जो हमारे साथ कोऑपरेट करते हैं, स्पेशली हम तारिक मुस्तफ़ा का थैंक्स करेंगे जिन्होंने इनको कैश अमाउंट दिया है। तो हम इस वक्त इनकी अमानत इनके हवाले करते हैं। तो व्यूअर्स, हम इनकी अमानत इन तक पहुंचाते हैं। ये आपकी अमानत जो कि आपको तारिक मुस्तफ़ा ने दी है। थैंक्स आपका तारिक मुस्तफ़ा साहब। यहाँ व्यूअर्स मैं आपको दिखाती चलूँ कि ये जो इनके हाथ के और पैरों की आप देख सकते हैं कि ये स्वेलिंग और जो कंडीशन है, पाँवों पर भी इनके स्वेलिंग है, इनके पैरों पर आप देख सकते हैं। और हाथों पे जो ज़ख़म है ये लाजमी एक गहरे ज़ख़म है, लेकिन मैं आपको बताती चलूँ ये अमाउंट जो है इस वक्त बहुत कम टाइम तक के लिए इनके लिए यूज़फुल रहेगा, क्योंकि लाजमी किराया भी इसमें करना और मेडिसिन भी। तो पॉसिबल है कि ये अपना इलाज इसमें कंटिन्यू ना रख सकें, लेकिन हमारी कोशिश रहेगी कि हम इनके साथ कोऑपरेट करते रहें। और आप जैसे मुखैर ज़ात इनके साथ अगर कोऑपरेट करेंगे तो हमें उम्मीद है कि ये बहुत जल्द सेहतयाब हो जाएंगे। तो व्यूअर्स, आपने देखा कि
किस तरह के घर में वो किस तरह से अपनी गुज़र बसर कर रहे हैं इस बीमारी के साथ। अल्लाह ताला उनको जल्द सेहतयाबी अता फरमाए और जिन्होंने इनके साथ कोऑपरेट किया उनकी भी तमाम तर तकलीफ़ें अल्लाह ताला दूर करे, आमीन सुम आमीन। अब बाकायदा हम आगाज़ करते हैं अपने नेक्स्ट सेगमेंट का, जो कि है सिलाई मशीन डिस्ट्रीब्यूट। इसके लिए भी हमने काफ़ी लेडीज़ को सिलेक्ट किया था, जिसमें से अब इस वक्त मौजूद हैं कुछ और कुछ का इंतज़ार कर रहे हैं। चूँकि टाइम बढ़ता जा रहा है इस वजह से हम ज़्यादा वेट नहीं कर सकते, तो इस वक्त हमारे पास वो लेडीज़ मौजूद हैं जिनको हमने सिलेक्ट किया था, जिनकी इंक्वायरीज़ की थी और बाकायदा उनको हमने इस प्रोग्राम में ऐड किया। तो पहले मैं चाहूँगी कि आप उनके घर की वीडियोस देख लीजिए कि जो हमने विज़िट किया वो आपको दिखाना भी लाजमी है कि हम किन लोगों के साथ कोऑपरेट करते हैं और उनकी किस तरह के हालात हैं। तो आइए चलते हैं हम उन सबके घर पर। ये एक बेवा है इस वक्त जिनके घर पे हम मौजूद हैं। बेवा है और इनके 4 बच्चे हैं। एक बेटी है जो कि 12 साल की, बड़ी बेटी इनकी, बाकी बेटे इनके छोटे हैं। बेटा सबसे बड़ा जो है इनका 8 साल का है। घर की कफ़ालत करने वाला कोई नहीं है और ये मैं इनसे ख़ुद पूछती हूँ कि ये किस तरह से अपने घर का गुज़र-औक़ात चलाती हैं। तो आप हमें बताना पसंद करेंगी कि किस तरह से गुजारा हो रहा है। ये देख लीजिए कि मेरे पास कोई मशीन वगैरह नहीं है, ये नहीं है। ये नग वगैरह लगा लेती थी, वो भी मिलते थे नहीं मिलते थे। बड़ी मुश्किल से गुज़ार-औक़ात होता है, इसलिए ये कि मुझे मशीन दी जाए ताकि मैं अपने बच्चों को गुज़ार-औक़ात आसानी से कर सकूं और इनको पढ़ा सकूं, क्योंकि हर माँ चाहती है। इंशाल्लाह। अच्छा, हमने यहाँ इस इलाके में जो विज़िट किया है इतना, तो हमने ये देखा कि यहाँ की लेडीज़ ना घरों में काम करने जाती है। तो आपने ऐसी कोई की जॉब की, कहीं किसी घरों में सफाई का कोई काम वाम किया? जी, मैं 1-2 जगह गई थी बात करने के लिए, लेकिन वही कोई 1000 कोई 500, उसमें कुछ भी नहीं होता। बच्चों को छोड़ना, ये करना, इसलिए मैं चाहती हूँ घर में मैं अपने बच्चों को मेहनत करके पाल सकूँ, बैठ सकूँ। बच्ची बराबर की हो रही है तो ज़ाहिर है जाना मुनासिब नहीं है, बच्ची को भी लेके जाना अच्छा नहीं लगता। ये वजह है मेरी। तो व्यूअर्स, ये वो खातून थी जिन्हें हमने इनकी बाकायदा इन्वेस्टिगेट किया था और हमने विज़िट करके देखा कि वाकई ये डिज़र्व करती हैं कि इनके साथ ऐसी हेल्प की जाए। लाजमी बच्चे छोटे हैं या अकेली हैं और इनको कोई सपोर्ट करने वाला है। तो ये है खातून जिनके घर का हमने पहले विज़िट किया था और इनकी हम सिलाई मशीन जो अमानतन है और स्पेशली इनके लिए भेजी है वकार मुस्तफ़ा के भाई तारिक मुस्तफ़ा ने। थैंक्स तारिक मुस्तफ़ा भाई कि आपने इनके लिए, क्या आप कुछ कहना चाहेंगे उनके लिए? बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह आपको सेहत दे, ज़िंदगी दे, बहुत सारी खुशियाँ दे रब्बुल आलमीन आपको, यहाँ भी और आखिरत में भी। अल्लाह आपको इसका अजर देगा। आपने यतीम बच्चों और बेवा का ख्याल करा, अल्लाह आपको बहुत नवाजेगा यहाँ भी और आखिरत में। बहुत बहुत शुक्रिया। आमीन सुम आमीन। अब हम इनका गिफ्ट खोल के इनको दिखाते हैं। अच्छा, यहाँ मैं आपको बताती चलूँ कि इस मशीन की गारंटी है 10 साल, यानी कि 10 ईयर्स गारंटी के साथ है ये सिलाई मशीन। और इस सिलाई मशीन के साथ इनको मोटर भी दी जा रही है, इलेक्ट्रिक मोटर। ये आप देख सकते हैं। हाँ, निकाल के दिखाओ। और ये आप मोटर देख सकते हैं, इलेक्ट्रिक मोटर इसमें मौजूद है। और इसके साथ साथ इसके जो बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह ताला आपको इसका अजर दे। आमीन। तो व्यूअर्स, इसमें नीडल भी है सिलाई मशीन में और इसकी जो बाबिन केस वगैरह होती हैं वो हैं। इसके तकरीबन जो पानी जो कह सकते हैं आप पेचकस वगैरह जो नीड होती है हमें सिलाई करते वक्त, उसके साथ साथ ऑयल की बोतल भी शामिल है। और आप देख सकते हैं कि बिल्कुल न्यू सिलाई मशीन इस वक्त मौजूद है और 10 साल की गारंटी के साथ है। अल्लाह पाक इनकी तमाम नेकियां कबूल फरमाए अपनी बारगाह में, आमीन सुम आमीन। चूँकि इनका ऑपरेट हुआ हुआ ये नहीं उठा सकती, इनका सीज़र है, इस वजह से नहीं उठा सकते, तो इनकी हेल्प के लिए ये मौजूद है। थैंक यू। अब हम चलते हैं दूसरे घर की जानिब जहाँ पर हमने इन्वेस्टिगेट किया था और आपको भी अपना विज़िट दिखाते हैं। तो आइए चलते हैं। तो व्यूअर्स, इस वक्त हम दूसरे घर में मौजूद हैं जिनको हमने सेलेक्ट किया था सिलाई मशीन के लिए। तो हम इनसे पूछते हैं, कितने बच्चे हैं आपके? 6 बच्चे। 6 बच्चे हैं। कितने बेटे और कितनी बेटियाँ हैं? 2 बेटे हैं, 4 बेटियाँ हैं। अच्छा, और हस्बैंड क्या करते हैं? तो रिक्शा चलाते हैं किराए का। अच्छा, तो उसमें गुजारा होता नहीं है। नगों का काम करते हैं तो घर तो चलाना मुश्किल है इतनी महंगाई में, जाहिर सी बात है। तो ये कि हम चाह रहे थे थोड़ी सी हेल्प हो जाती तो हम भी अपने घर में कुछ कर लेते। सिलाई का काम करना चाह रही हैं? हाँ। अच्छा, ये घर आपका इस कंडीशन में क्या है, किस तरह रहती हैं आप? क्या है, किसी ने दिया है? अपना ये है, तो किराए का? किसी ने दिया हुआ है। हमारा तो है मकान मगर वो भी अधूरा पड़ा हुआ है, बनवा नहीं सकते, इतनी गुंजाइश नहीं है हमारी। मकान है मगर बनवा नहीं सकते, उसकी बनवाने की गुंजाइश नहीं है हमारी। सही। तो व्यूअर्स, आप देख सकते हैं असल में जिस वक्त हम इंक्वायरी करते हैं तो ये नहीं होता कि हम घर में आके इंक्वायरी कर रहे हैं, हम मोहल्ले से भी इंक्वायरी करते हैं, आस पड़ोस के लोगों से पता करते हैं कि आया ये लोग डिज़र्व करते हैं इस मशीन के लिए या इस इमदाद के लिए या नहीं। तो इससे हमें ये पता चला था कि इस मकान में या कह लें ये प्लाट ही है, अभी तक तो कंप्लीट नहीं हुआ ये,
کہ ان کو کسی نے ایک سر چھپانے کی جگہ دی ہے، کیونکہ ماشاءاللہ ان کے ساتھ جوان بیٹیوں کا ساتھ ہے، اور ہسبینڈ کا جو رکشے کا کام ہے کبھی نہیں، اور یہ لوگ نگ لگاتے ہیں، اور نگ بھی آپ یقین کیجئے وہ 90 روپے یا 100 روپے درجن سے زیادہ ان کو نہیں ملتے جو یہ کام کرتی ہیں. تو ان کا یہ کہنا تھا کہ میں اپنی بیٹیوں کے ساتھ یہاں بیٹھی ہوں اس جگہ پہ، تو میں چاہتی ہوں کہ سلائی کا کام کر کے میں اپنے بچوں کو پال سکوں. تو ہم نے یہ گھر سلیکٹ کیا تھا، ہم نے آپ کو ان کا گھر بھی دکھایا، ان کا ویوز بھی بتایا. تو ویورز آپ نے دیکھا ان کے گھر کے حالات اور ان کے جس طرح کے مسئلے مسائل ہیں. تو یہ ایز اے گفٹ ان کے لیے بھی موجود ہے. ہم یہ بھی آپ کو کھول کے دکھا دیتے ہیں. سلائی مشین یہ بھی 10 سال کی گارنٹی کے ساتھ ہے، اور اس میں بھی ایک الیکٹرک موٹر اور آئل کی بوتل کے ساتھ اس کی نیڈل اور اس کی بابن کیس وغیرہ بھی شامل ہیں اس میں. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں اس کے اندر پیک ہے اصل میں نا، اس طرف نیڈل وغیرہ رکھی ہوئی ہے. یہ آپ کچھ کہنا چاہتی ہیں وقار مصطفیٰ کے بھائی طارق مصطفیٰ کے لیے؟ بہت بہت شکریہ ان کا، اللہ تعالیٰ ان کو اور دے اور دوسروں کی ہیلپ کرنے کی اور آگے وہ کرے، اللہ تعالیٰ ان کو کامیاب کرے انشاءاللہ. آمین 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 آمین. تو یہ ہم ان کی امانت ان کے حوالے کرتے ہیں. آ جائیے، لے جائیے. تو ویورز اس وقت ہم تیسرے گھر میں موجود ہیں، اور آپ ان کے گھر کی کنڈیشن دیکھ سکتے ہیں کہ یہ لکڑیاں جلا کے گزر بسر کر رہی ہیں. اور گھر کیا ہے، یہ تو ایک پلاٹ ہی ہے، لازمی نہ اس میں پانی کا کوئی انتظام ہے، نہ سیوریج کا، اور نہ ہی کوئی ایسی آسائش ہے جو ہم کہہ سکتے ہیں کہ گھر ہے. اور ماشاءاللہ ان کے 8 بچے ہیں. شوہر ان کے بے روزگار ہیں، اور کچھ ویورز ہم سے لیتے ہیں ویورز. تو آپ بتائیے کہ کس طرح سے گزر بسر ہو رہا ہے؟ بہت مشکل ہو رہی ہے، ظاہر سی بات، بچے مہنگائی ہے، آٹا 150 روپے کلو ہے، اور اس ٹائم پہ تو آپ کو پتہ ہے کہ کام جب نہیں ہے تو ہمارے کچھ بھی نہیں ہے گھر میں. یہاں تک کہ صرف نمک کے سوا آپ کو کچھ نہیں ملے گا. صحیح ہے، ٹینکی میں پانی بھی نہیں ہے ایک قطرہ. بچوں کو لے کے میں صبح سے خود ایسی بیٹھی بھی ہوں بھوکے پیاسے. صحیح، ہاں، بہت پریشانی کے عالم میں گزر رہا ہے گھر کے حالات تو ہمارے. تو اگر آپ کو ہم سلائی مشین دے بھی دیتے ہیں تو کیا کرو گی اس سے، کس طرح کماؤ گی؟ یہ ہے کہ مال وال لے کے سلائی کر لیا کریں گے بچی کو لے کے. میری بیٹی بھی ہے. اس ایریے میں تو میں نے دیکھا زیادہ تر نگوں کا کام ہوتا ہے. ہاں، نگوں تو کا کام ہوتا پھر ہے. سلائی کا کیا کرو گی؟ نہیں، میں سلائی کیا کروں گی، سلائی کا کیونکہ میری بیٹی بھی ہے نا، تو سلائی میں یہ ہے کہ 2 پیسہ پھر بھی صحیح آ جائے گا. نگوں کا کام میں چھوٹے چھوٹے بچے خراب کر دے، کسی کی ذمہ داری کیسے لے سکتے ہیں. مال یہ ہے کہ سلائی کرنے پہ یہ ہوگا کہ بچے سو گئے تو چلو اس ٹائم پہ میں رات بھر بیٹھ کے بھی تو پیسے کر بھی لوں گی کہ چلو بچوں کے لیے. ویورز آپ دیکھ رہے ہیں کہ لوگوں کی زندگی کتنی مشکل ہے، اور مشکل تر اس مہنگائی نے کر دی ہے. بڑھتی ہوئی بے روزگاری اور مہنگائی نے جو مشکل ان مستحقین غریب بہنوں کے لیے بڑھا دی ہے، وہ واقعی اس کا اندازہ آپ کو یہاں آ کر ہوگا. کیونکہ ہم تو ان کی انویسٹیگیٹ جس وقت کر رہے ہوتے ہیں، ان کے سارے معاملات اور حالات ہمارے سامنے ہوتے ہیں، اور یہ ویڈیوز بنا کے آگے بھیجنا صرف یہ اس لیے بنائی جاتی ہیں تاکہ آپ تک یہ پیغام پہنچے کہ لازمی ایک جو ہمارا نچلا طبقہ کہہ سکتے ہیں یا غربت میں دبے ہوئے لوگ، وہ بالکل پس گئے اس مہنگائی کی وجہ سے. اور ان کو ہم نے سلائی مشین کے لیے اس لیے سلیکٹ کیا کہ ماشاءاللہ ان کی بیٹیاں بڑی ہیں اور بچے چھوٹے، کمانے والا کوئی نہیں ہے. شوہر ان کے بے روزگار ہیں، اور ان کے گھر کی آپ کنڈیشن دیکھ رہے ہیں، لکڑیوں سے گزر بسر ہوتا ہے. اور لکڑیاں بھی نہیں ہیں، یہ وہی جھاڑیاں ہیں. لاسٹ ویڈیو میں نے آپ سے کہا تھا نا کہ یہاں کے لوگ لکڑیاں بھی نہیں افورڈ کر پاتے، وہ جھاڑیاں کاٹ کے اپنا گزر بسر کر رہے ہیں. تو یہ وہی جھاڑیاں ہیں. تو اس وقت آپ دیکھ سکتے ہیں ہمارے ساتھ موجود ہیں وہ خاتون جن کے گھر کا بھی ہم نے آپ کو وزٹ دکھایا. اب ہم ان کی امانت ان کے حوالے کرنے والے ہیں. تو آئیے ان کو کھول کے دکھا دیجئے. یہ دیکھ لیجئے، یہ بھی ایک الیکٹرک موٹر کے ساتھ موجود ہے، اور آئل کی بوتل بھی آپ دکھا دیجئے، اور نیڈل، بابن کیس اور اس کے پیچ کیس وغیرہ اس کے اندر موجود ہیں. جی ہاں، کھولیے. اور یہ 10 سال کی گارنٹی کے ساتھ ان کو دی جا رہی ہے. تو کچھ کہنا چاہیں گی آپ طارق مصطفیٰ کے لیے؟ جی، السلام علیکم بھائی، بہت بہت مہربانی، آپ کو دل سے شکریہ ادا کرتی ہوں آپ کی میں، کیونکہ اس ٹائم پہ ہم پریشان تھے. اس ٹائم پہ آپ نے جس وقت پہ مدد کیا، میں آپ کو بتا نہیں سکتی کہ آپ نے کیا کیا. بہت بہت شکریہ. دعا میں آپ کو یاد کروں گی. اللہ پاک آپ کو خوش رکھے، آپ کو تمام پریشانیوں کو اللہ پاک دور کرے. آمین ثم آمین. ٹھیک ہے، اب ان کی امانت ہم ان کے حوالے کرتے ہیں. آپ یہ لے جا سکتی ہیں. ٹھیک ہے، اٹھائیے. تو ویورز اب ہم چلتے ہیں چوتھے گھر کی جانب، جن کی ہم نے وزٹ کیا تھا، انکوائری کی تھی، وزٹ کیا. اب آئیے ہم آپ کو وزٹ دکھاتے ہیں. ویورز اس وقت ہم موجود ہیں چوتھے گھر پر، اور ان کو بھی ہم نے سلائی مشین کے لیے سلیکٹ کیا تھا. ان کو انویسٹیگیٹ ہم کر کے گئے تھے. میں آپ کو بتاتی چلوں کہ ان کے ہسبینڈ کو گردوں کا کینسر ہے.
وہ کوئی جاب نہیں کر سکتے، لیکن اس سے پہلے جب وہ ٹھیک تھے تو وہ جاب کرتے تھے، کام کرتے تھے، لیکن اب وہ نہیں کرتے، اور یہ خود ایک پولیو ورکر ہے، لیکن ان کی اتنی آمدنی نہیں ہے کہ یہ اپنا گھر چلا سکے، لازمی ان کی بیٹیوں کا ساتھ ہے، بیٹا کوئی نہیں ہے، تو انہوں نے ہم سے ریکویسٹ کی کہ آپ ہمارے لیے کچھ کر لیجئے، تاکہ یہ چاہتی ہیں کہ اگر یہ فرسٹ ٹائم پولیو پر جا رہی ہیں تو سیکنڈ ٹائم میں آ کے اسٹیچنگ کر کے اپنے گھر کا گزر بسر کر سکیں۔ تو ہم کچھ ان سے بھی پوچھتے ہیں، جی کیسے گزر بسر ہو رہا ہے آپ کا؟ بہت مشکل ہوتا ہے، بہت دھوپوں میں خوار ہوتی ہوں، دل نہیں چاہتا جانے کا، بچی اکیلی ہوتی ہیں میرے گھر میں، بس میرا دل جانتا ہے میں کیسے جاتی ہوں، کرنا بھی ضروری ہے، کیا کریں۔ لازمی تو جو آپ کو سیلری ملتی ہے اس سے آپ کا گزر بسر ہو جاتا ہے؟ نہیں، دوائیوں کا خرچہ ہے، بچیوں کا ساتھ ہے، ظاہر سی بات ہے، آپ کے سامنے کرائے کا گھر ہے، سمجھ میں نہیں آتا کیا کرے، تو اس لیے کرایہ نکالنا جی پہلے کرایہ لازمی ہے۔ مشکل، بہت مشکل ہے کرایہ نکالنا۔ تو اب جب ہم آپ کو لازمی سلائی مشین دے دیں گے تو پھر آپ اس سے اسٹیچنگ کس وقت میں کریں گی؟ لازمی آپ 5 بجے میری تک شاید بیٹیاں ہوگی۔ بھی ہے، وہ بھی گھر میں کر لیں گی، اچھا، بڑی بیٹی 18 سال کی ہے، وہ کر لے گی وہ۔ چلیں انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کی بھی اس تمام لیے اللہ مشکلیں پاک دور آپ لوگوں کریں، کو بھی اس کا آمین اجر دے، آمین۔ پروردگار۔ تو ویورز آپ نے دیکھا کہ لوگ کتنے پریشان ہیں کہ لازمی آسان نہیں ہوتا کہ آپ کسی بیمار مریض کے ساتھ اپنے گھر کو لے کر چلیں، اور جوان بیٹیوں کا بھی ساتھ ہے۔ تو ویورز آپ نے دیکھا ان کے گھر کا آپ نے وزٹ کیا، اور اس وقت باقاعدہ وہ ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان کی امانت ہم ان کے حوالے کرتے ہیں، باقاعدہ ہم آپ کو کھول کے دکھا دیتے ہیں کہ 10 سال کی گارنٹی کے ساتھ ان کو سلائی مشین دی جا رہی ہے، اور اس کے ساتھ ایک الیکٹرک موٹر بھی موجود ہے اندر، ان سائڈ آپ دیکھ سکتے ہیں، ان کو دکھا دیجیے کھول کر۔ جی ہاں جی، اس کے ساتھ بھی ایک الیکٹرک موٹر ہے، یہ موجود ہے، ٹھیک ہے، کھول کے دکھاؤ، اور آئل کی بوتل بھی موجود ہے، اور اس کے اندر جو ان کے پرزے ہوتے ہیں یعنی کہ بابن کیس اور نیڈل وغیرہ وہ بھی اس کے اندر ہی موجود ہے۔ تو یہ ہم نے ان کی سلائی مشین ان کے حوالے کرنی ہے۔ آپ کچھ کہنا چاہتی ہیں طارق مصطفیٰ کے لیے؟ جی السلام علیکم، جزاک اللہ اس کے لیے بہت زیادہ کہ آپ لوگوں نے ہمارے لیے اتنا سوچا، اللہ پاک اس کو اجر دے گا آپ کو۔ آمین آمین، اللہ تعالیٰ ان کی نیکی اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔ یہ ان کی امانت ان کے حوالے کرتے ہیں، باقاعدہ یہ لے لیجیے، وہ والی اس پہ رکھ دو۔ تو ویورز آپ نے دیکھا کہ ہم 4 لیڈیز کی امانت ان کے حوالے کر چکے ہیں، اور ہم نے آپ کو ان کے وزٹ بھی دکھائے، لیکن ہم معذرت کے ساتھ ان کے گھر کی اس لیے ویڈیو نہیں بنا سکے یا اس لیے وزٹ نہیں کیا، یہ گھروں پہ کام کرنے جاتی ہیں، اور اس وقت یہ گئی ہوئی تھی کہیں کام کرنے، اور ان کے گھر پہ لاک تھا، اس وجہ سے ہم نے ان کی ویڈیو نہیں بنائی، لیکن یہ اس وقت یہاں پر موجود ہیں، اور باقاعدہ ان کی امانت ہمارے پاس ہے جو کہ ہم نے ان کے حوالے کرنی ہے۔ آپ کھول کے دکھا دیجیے۔ آپ ویور دیکھ سکتے ہیں کہ ان کے ساتھ بھی ایک الیکٹرک موٹر ہے، ان کی سلائی مشین کے ساتھ بھی، اور آئل کی بوتل بھی اس میں موجود ہے۔ اور یہ بھی 10 سال کی گارنٹی کے ساتھ ان کو دی جا رہی ہے سلائی مشین، اور اس کے اندر ان کے پرزے یعنی کہ نیڈل اور بابن کیس، یہ دیکھیں یہ شاید اس میں باہر پڑی ہوئی ہیں، باقی اس میں اندر تھی، یہ سائڈ پہ ہوں گی۔ نیڈل اور ان کے جو پانے پیچکس وغیرہ ہوتے ہیں وہ اس کے اندر ہی موجود ہیں۔ کچھ کہنا چاہیں گی آپ طارق مصطفیٰ کے لیے؟ السلام علیکم بھائی، آپ کی بہت بہت مہربانی، آپ نے میری ہیلپ کری ہے، اللہ تعالیٰ آپ کو اتنا دے آپ آگے بھی غریبوں کی مدد کر سکیں۔ آمین آمین ثم آمین۔ تو ان کی ایک امانت ان کے حوالے کر دیجیے۔ بس اس وقت آپ دیکھ سکتے ہیں یہ 3 سلائی مشینیں ادھر موجود ہیں۔ یہاں میں آپ کو ایک بات کلیئر کرتی چلوں کہ ان کی جن لیڈیز کو ہم نے دینی تھی وہ بھی گھروں پر کام کرنے جاتی ہیں، ان کو ابھی چھٹی نہیں ملی، اس وجہ سے وہ یہاں نہیں آ سکیں، لیکن ہم انشاءاللہ ان کی امانت ان کے گھروں پر پہنچا دیں گے تاکہ وہ اس امانت کو دیکھ کر خوش ہوں، اور ان کے دل سے جو دعائیں نکلے اللہ تعالیٰ ان کو قبول فرمائے۔ یہاں میں آپ کو بتاتی چلوں کہ ہم ہمیشہ اپنا پروگرام اوپن ایریا میں کرتے ہیں، لیکن اس دفعہ سیکورٹی بنیاد کی وجہ سے ہم نے یہاں پر کیا، کیونکہ سلائی مشین کا لازمی ایشو تھا، اور وہاں کھلے علاقے میں اور اتنے کراؤڈ میں اگر ہم یہ سلائی مشین دیتے تو بہت ساری لیڈیز کی دل آزاری بھی ہوتی، اور وہ پھر کوئی لڑائی جھگڑے کا ایک ماحول بنتا، تو ہم بالکل بھی نہیں چاہتے تھے کہ کسی کی دل آزاری ہو یا اس طرح کا ماحول خراب ہو۔ ہم نے اس جگہ کا انتخاب کیا کہ ہم اس 4 دیواری میں ان کی امانت ان کے حوالے کر دیں۔ تو ویورز اسپیشلی ہم تھینکس کریں گے وقار مصطفیٰ، حمزہ سیٹ اور طارق مصطفیٰ کا۔ حمزہ سیٹ اور وقار مصطفیٰ نے ہمارے ساتھ راشن میں تعاون کیا تھا، ان کے امام سے ہم نے لاسٹ ویک میں راشن تقسیم کیا تھا، اور نیکسٹ ویک کے لیے جو ہمارے پاس اماؤنٹ موجود تھا وہ تھا طارق مصطفیٰ کا، جن کی امانت تھی ہمارے پاس، اور ہم نے اس اماؤنٹ سے سلائی مشین ڈسٹریبیوٹ کی جو کہ آج آپ نے دیکھی۔ اس کے ساتھ ساتھ وہ بچہ جس کے ہاتھوں پہ زخم تھے اور میڈیکل پرابلم کی وجہ سے وہ جا نہیں پا رہا تھا، اس کو اماؤنٹ کے لیے بھی تھینکس کریں گے ہم طارق مصطفیٰ کا، بہت بہت شکریہ۔ اللہ پاک آپ لوگوں کی تمام تر پریشانیاں بھی دور کرے، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کی یہ نیکی اپنے بارگاہ میں قبول فرمائے، آمین ثم آمین۔
تو ویورس یہ مدرسے کے بچوں کو پڑھاتی ہیں، معلمہ ہیں یہ، اور یہ بھی بہت سی پریشانیوں سے دوچار ہیں. تو آئیے ان کی پریشانی ان کی زبانی سنتے ہیں. جی مجھے بتائیں گی کہ کیا پرابلم ہے؟ السلام علیکم. دراصل میں ہے نا بارشوں میں میرا گھر بہت زیادہ خراب تھا، تو اس وجہ سے کئی سال میں ہے نا اسی گھر میں رہی. تو اب تھوڑا بہت میں نے بنوانے کی کری ہے، لیکن اماؤنٹ وغیرہ کچھ ختم ہو گئے میرے پاس. تو اس وجہ سے مجھے بجری اور سیمنٹ کی ضرورت ہے، جس کی وجہ سے میں بے گھر ہوئی ہوں. ابھی کہیں رہتی ہوں، کبھی کہیں رہتی ہوں. اس وجہ سے اگر کوئی ہیلپ کر سکے تو میری تو کر دے پھر. تو ویورس آپ نے دیکھا یہ معلمہ ہیں اور ان کی جو پریشانی ہے وہ آپ کو بتا چکی ہوں، اور ہمیں امید رہے گی اور انتظار رہے گا کہ آپ جیسے مخیر حضرات ہم سے لازمی تعاون کریں گے، ان کے ساتھ کوآپریٹ کریں گے. اور جو حضرات ہمارے ساتھ تعاون کرنا چاہیں وہ ہمیں کمنٹس میں بتائیں، اور ڈسکرپشن پہ نمبر ہے سر جمشید کا، آپ ان سے کانٹیکٹ کر لیجئے گا. تو انشاءاللہ ہم ان کی پوری کوشش کریں گے کہ ان کے لیے بھی ہم کوئی بندوبست کر سکیں، اور ہمیں انتظار رہے گا آپ جیسے مخیر حضرات کے کوآپریٹ کا. تو ویورز ایک دفعہ پھر میں آپ سب کا تھینکس کرنا چاہوں گی وقار مصطفیٰ اور حمزہ سیٹ، جنہوں نے ہمارے ساتھ راشن میں لاسٹ ویک میں تعاون کیا تھا، اور ان کے ہی بھائی طارق مصطفیٰ جنہوں نے ایک اماؤنٹ ہمیں دیا تھا، جس میں انہوں نے کہا تھا کہ لیڈیز کے لیے روزگار ہو. تو ہم نے سلائی مشین ارینج کی تھی. اس کے ساتھ ساتھ وہ بچہ جو بیمار تھا اس کو آپ نے میڈیسن کے لیے جو اماؤنٹ دیا اس کے لیے اسپیشلی تھینکس کریں گے. اور ہمیں آپ کے اس طرح کے کوآپریٹ کا انتظار رہے گا، اور امید بھی ہے کہ آپ ہمارے ساتھ کوآپریٹ کریں گے جیسے ہی ہمارے ساتھ کوآپریٹ ہوتا ہے یا ہمارے ساتھ جو بھی تعاون کرتے ہیں. تو انشاءاللہ ہم نیکسٹ پروگرام میں ملیں گے. جب تک کے لیے اللہ حافظ.